اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیسے ہیں میرے تمام دوست؟ اللہ پاک آپ تمام لوگ خوش رکھیں، آباد رکھیں۔ آج چلیں ہم اپنی ریسیپی کی طرف آتے ہیں، زیادہ ٹائم ضائع نہیں کرتے ہیں۔ آج ہم لوگ آپ لوگوں کے ساتھ مکس سبزی کی ریسیپی بنا رہے ہیں۔ اس میں ہم زیادہ سبزیاں یوز نہیں کریں گے، صرف 3 سبزیوں سے بنا رہی ہوں میں، یہ گاجر سے مٹر اور آلو۔ تو اب جلدی جلدی نوٹ ڈاؤن کر لیجیے ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت پڑے گی۔ آدھا کپ ہم نے آئل لیا ہے، 2 آلو لیے ہیں، مٹر لیے ہیں ہم نے 1 کپ، 2 عدد گاجر لی ہے اور اس کو میں نے کاٹ لیا ہے اسے گول گول، اور 2 عدد ٹماٹر لیے ہیں، اس کو ہم نے رفلی چاپ کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے 3 ہری مرچیں لی ہیں، 1 چمچ ہم نے 1 ٹیبل اسپون ہم نے سفید زیرہ لیا ہے، چند کڑی پتے ہیں اور 3 یہ لال مرچیں ہیں، ادرک لہسن کا پیسٹ ہے 2 ٹیبل اسپون، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے لیا ہے زیرہ پاؤڈر 1 ٹیبل اسپون، ہلدی ہے 1/4 ٹی اسپون، اور یہ کرش کی ہوئی مرچ ہیں، چلی فلیکس ہیں یہ 1 ٹیبل اسپون، 2 ٹیبل اسپون ہم نے کسوری میتھی لی ہے اس میں، نمک لیا ہے 1 ٹیبل اسپون، یہ آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق لے سکتے ہیں، اور 1 ہم نے میڈیم سائز کی پیاز لی ہے اور اس کو ہم نے سلائس میں کٹ کر لیا ہے۔ چلیں اپنی ریسیپی اسٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے پین میں آئل ڈالیں گے، پیاز ڈالیں گے، 2 منٹ تک اس کو فرائی کر کے اس میں زیرہ اور کڑی پتہ وغیرہ ڈالیں گے۔ بس ہلکے سے ہی پیاز سفید ہونا شروع ہوں گے تو ہم اس میں سفید زیرہ ڈال دیں گے، کڑی پتے اور لال مرچ ڈالیں گے، اور اب ہم اس کو 5 منٹ تک فرائی کریں گے۔ بس اس اسٹیج پہ اب ہم اس میں سبزیاں ڈالنی شروع کر دیں گے، گاجر، ٹماٹر، اور آلو، ادرک لہسن کا پیسٹ، کٹی ہوئی لال مرچ، ہلدی، نمک، اس کو اچھی طریقے سے مکس کر کے اس میں زیرہ پاؤڈر ڈالیں گے، جس کو ہلکی آنچ پہ 10 منٹ کے لیے چھوڑ دیں گے۔ ابھی ہم نے سوکھی میتھی اور ہری مرچ روک لی ہیں، 10 منٹ کے بعد ڈالیں گے اور اس کو مکس کر کے میڈیم کریں گے۔ میڈیم فلیم پہ ہم اس کو 10 منٹس کے لیے کک کریں گے، ملتے ہیں آپ سے 10 منٹس کے بعد۔ اب 10 منٹ ہو چکے ہیں، ہم اس کو مکس کر کے اس میں ہری مرچیں اور کسوری میتھی ڈال کے واپس سے اس کو 10 سے 15 منٹ کے لیے رکھ دیں گے، جب تک یہ مٹر، آلو، گاجر سب گل جائیں گے ان شاء اللہ۔ بس اب اس کو رکھ دیں گے 10 منٹ کے لیے، ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ 10-12 منٹ کے بعد۔ 12 منٹ ہو چکے ہیں، اب ہم چیک کرتے ہیں، یہ دیکھیں بالکل گل چکے ہیں ہمارے آلو، بس اب ہم اس کو بھون کے اچھی طریقے سے تھوڑی چاپ کریں گے۔ اگر آپ لوگوں کو میری ریسیپی پسند آتی ہے تو اس کو لائک کریے، میرے چینل کو سبسکرائب کریے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریے۔ بہت ہی آسان سی اور جھٹ پٹ سی ریسیپی ہے یہ، اور بہت مزیدار لگتی ہے۔ جی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ تقریباً 7 سے 8 منٹ ہو چکے ہیں بھنتے ہوئے، اس کے ٹماٹر سارے بھن چکے ہیں اور اچھے سے بھن چکا ہے یہ۔ اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں۔ ہماری مزیدار سی مکس سبزی تیار ہے، آپ لوگ بنائیے اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ نئی ریسیپی کے ساتھ، اللہ حافظ۔